بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں عطائے خواجہ یوٹیوب چینل. اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیے تو جلدی سبسکرائب کر لیجئے. نمبر ایک، سگریٹ پینے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے اگرچہ اپنے خیال میں حلق تک دھواں پہنچاتا ہو، بلکہ پان یا صرف تمباکو کھانے سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے. نمبر دو، دانتوں سے خون نکل کر حلق سے نیچے اترا اور خون تھوک سے زیادہ برابر یا کم تھا، مگر اس کا مزہ حلق میں محسوس ہوا تو ان صورتوں میں روزہ ٹوٹ جاتا ہے. نمبر تین، کان میں تیل ڈالا یا تیل چلا گیا تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے. نمبر چار، کلی کر رہا تھا بلا قصد پانی حلق سے اتر گیا، ناک میں پانی چڑھ گیا اور دماغ کو چلا گیا تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اور نمبر پانچ، کسی نے روزہ دار کی طرف کوئی چیز پھینکی اور اس کی حلق میں چلی گئی تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے.